وآت المال على حبه, اور اس نے دیا اپنا مال اس کی محبت کے علی رغم, اس کے باوجود کہ وہ اسے بہت محبوب ہے پھر بھی وہ مال دے رہا ہے. کن کن کو؟ سب سے پہلے قرابت داروں کو, پھر یتیموں کو. اس ترتیب کے اندر بھی ایک بڑی حکمت مضمر ہے, اور مساکین کو, اور راہ چلنے والوں کو, اور مانگنے والوں کو, دست سوال دراز کرنے والوں کو, اور گردنوں کے چھڑانے میں. وقام الصلاۃ وآت الزکاۃ, اور قائم رکھی اس نے نماز, اور ادا کی اس نے زکات, یا ادا کرتا رہا زکات. والموفون بعہدہم اذا عہدوا, اور وہ کہ جو پورا کرنے والے ہیں اپنے عہد کے جبکہ وہ باہم کوئی معاہدہ کر لیں. والصابرین, یہاں صابرون نہیں ہے, والصابرون فی الباسا, یہ ہو سکتا تھا سمپل صابرین, یہ حالت نصبی میں کیوں آیا؟ اور خاص طور پر اخص بالذکر الصابرین, میں خاص طور پر ذکر کرنا چاہتا ہوں. یہ گویا کہ الفاظ اس میں صرف اس حالت ذمہ میں یا حالت فتح کے اندر ہونے کا نسب یا اس سے فرق واقع ہو گیا کہ یہاں کچھ الفاظ لازماً محذوف ہیں. یہ مفعول کی حالت میں کیوں آیا, فاعل کی حالت میں کیوں نہیں آیا؟ صابرین, اور میں خاص طور پر تذکرہ کرتا ہوں کن کا, صبر کرنے والوں کا. کن کن چیزوں میں صبر ہے؟ فقر و فاقہ, البأساء والضراء, اور دکھ میں, تکلیف میں, زخم کی ٹیسیں اٹھ رہی ہیں یا کسی اور نوع کی تکلیف محسوس ہو رہی ہے. وحین الباس, اور جنگ کے وقت. اس میں جو ترجمہ آپ نے سنا ہے, حق و باطل کے درمیان جنگ, یہ درست اضافہ ہے. یعنی جنگ سے مراد عام جنگ نہیں ہے, یہ میں وضاحت سے بعد میں عرض کروں. اولئک الذین صدقوا, یہی ہیں وہ لوگ کے جو سچے ہیں. اولئک هم المتقون, اور یہی ہیں وہ لوگ کے جو متقی ہیں, خدا ترس ہیں.